لهم الليل يسلك منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعموا من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نعلا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المجيد الكريم اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراهين والعلم دافع البلاء والوباء والقهد والمرض والألم
اسمه مكتوب مرفوع مشفوع ملبوس في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معكر مكاكر منظر في البيت الحرم شمس الضحى بدر الرجاء صدر العلا نور الهدى طهف البراء مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود بالكرم والله عاصم وجبريل خادم والبراق مرقب والمعراج سفر وسدرة المنتهى مقام وقال قوسين مكتوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين آدم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المستاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جائیں گے ہم
آمين. سامنے کس کی ہے جات دیکھو
دل اپنے سر کو جھکا لو چالیوں پر نگاہیں جمی ہیں فاسدوں کو خدا را مٹا دو چالیوں پر نگاہیں جمی ہیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ محمد رب نے بنایا ہے کچھ ایسا رتبہ سے آدم کا رب نے بنایا ہے کچھ ایسا رتبہ سے آدم کا رب نے بنایا ایسا جنو بسر کے لب پہ سجا ہے جنو بسر کے لب پہ سجا ہے جنو بسر کے لب پہ سجا ہے سے آزم کا سارے بنی آئے جو جہاں میں سب اہل شان مگر سارے بنی آئے جو جہاں میں سب اہل شان مگر سب بچوں کے گردن پر ہے سب بچوں کے گردن پر ہے تلواروں سے آزم کا سب بچوں کے گردن پر ہے تلواروں سے آزم کا رب نے بنایا ہے کچھ ایسا رتبہ سے آزم کا قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے کیا ہے تیری پہچان بتا قبر میں جب پوچھیں گے فرشتے کیا ہے تیری پہچان بتا کہہ دوں گا یہ لایا ہوں میں سجدہ آدم کا کہہ دوں گا یہ لایا ہوں میں سجدہ سے آدم کا رب نے بنایا ہے کچھ ایسا رتبہ سے سب بلیوں کے گردن پر ہے تلواروں سے آزم کا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الصراط کان علی المؤمنین کتابا موقوتا بیشک نماز فرض مسلمانوں پر اپنے مقررہ وقتوں میں. حضرات گرامی ایک اور حدیث پاک میں آیا ہے کہ نماز جو ہے دین کا ستون ہے اور نماز سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز قائم کرے اس سے پہلے کہ خود کی نماز پڑھا لی جائے. نماز میں دین اور دنیا دونوں کی بھلائی ہے
جو اسلامی بھائی نماز نہیں پڑھتے ان سے میری گزارش ہے کم سے کم ایک وقت کی نماز آپ شروع کریں اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے گا آپ ایک سے دو وقت سے تین وقت سے چار وقت اس طرح سے پانچ وقت کی نمازی بن جائیں گے جو حضرات نماز پڑھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ پابندی سے نماز پڑھنے کی عادت ڈالیں اپنے ساتھ ایک اسلامی بھائی کو نماز کی طرف لانے کی کوشش کریں ہمارے آئمہ اکرام گھر گھر گلی گلی لوگ کے گھر میں جا کر نماز کی دعوت دے کر خدا کی طرف خدا کے بندوں کو بلا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی خدمت قبول فرمائے اور آپ حضرات ان کی دعوت پر نماز میں آنا شروع کر دیں اور ایک وقت بھی کم سے کم پابندی کریں انشاءاللہ عزوجل آپ نماز کی برکتیں دنیا میں بھی پائیں گے اور آخرت میں بھی پائیں گے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ رجوع کرتے ہوئے پاک دل سے اللہ کا ذکر کرنے کی کوشش کریں اکثر یہ لائٹ اس طرح اس لیے بند کیا جاتا ہے تاکہ آدمی کا ذہن منتشر نہ ہو اور وہ اللہ کے تبارک تعالیٰ کی طرف اپنا دل لگا کر ذکر کریں آج یہ فلم ذکر کرنے سے پہلے استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي سبحان الله لا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم
اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم بذكر الله تطمئن القلوب على بذكر الله تطمئن القلوب على بذكر الله تطمئن القلوب حسبي ربي صلى الله ما في قلبي نور محمد صلى الله لا إله إلا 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 الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا
سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. السلام والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم. Allah
الله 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 اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وسلم الله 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 صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم
اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم. الله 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 اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم. Ha! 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 Ha
اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا محمد المبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صلى الله تعالى عليه وسلم. وآله وصحبه وسلم. استغفر الله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه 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 استغفر الله ربي سبحان الله واتوب اليه لا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم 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 اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا شفينا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوقاية والقاضي المرض والألم اسمه مكتوب مرفوع واسمه منقول بصاحب القلم سيد العلم والعجم اسمه مقدس معدر مطهر منور الجبل والحرم شمس الضحى بدر الدجى سبع عباد وفي مذاقه في المراد صاحب الظلم جميل الشيم شفيع الامم جاهل والله عزم وجبريل وخادم وزراء العالم والقرآن وقع بقوسين مطلوب والمطلوب مقصود ومقصود
سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المرسلين الغريبين بين حكمة العالم الراحة العاشق وغاب المستافين شمس معارك سراج السالك من البال المقربين محب الفقراء والغرباء والمسافر سيد الثقلين نبي الحرمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع صلاته صلوا عليه وآله وصحابه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا النبي على مولانا محمد وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وقالوا يتقون سبحان ربي رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة لما تنزل سورة الفاتحة تیری عطا سے تیرے فضل سے تیرے کرم سے تیرے رحم سے ہم مولا ہم تمام لوگوں نے جناب اختر بھائی کے گھر میں جمع ہو کر تیرا ذکر کیا من کو بجے غوث عالم مستغیث پڑھا سوری یاسین شریف کی تلاوت کی سنی قبر دیار عالم کی پڑھنے میں سننے میں جو بھی غلطیاں ہوں گی اپنی محبوب کے وسیلے سے معاف فرما آمین اللہ تعالیٰ چھ مرتبہ قرآن قرآن پاک صاحب خانہ کی جانب سے پڑھا گیا تین سو مرتبہ سورہ یاسین شریف اور تین سو مرتبہ سورہ کہف تین سو پچاس مرتبہ سورہ رحمان دو لاکھ مرتبہ درود شریف اور تمام سورہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کے پڑھنے میں سننے میں جو بھی غلطیاں ہوں گی ہماری مولا تمام غلطیوں کو معاف فرما دے اللہ خدا کا تیری بارگاہ سے عظیم ثواب عطا کا ثواب سب سے پہلے آقا نامدار منی تاجدار دونوں عالم تمہارے مختار جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے تمام انبیاء کرام تمام انبیاء مرسلین تمام صحابہ کرام تمام صحابیات تمام تابعین تبع تابعین علی مجمعین سلسلہ رابع خلفائے راشدین کی بارگاہ میں پیش نظر قبول آمین چار یار کی بارگاہ میں پیش نظر قبول فرما مولا کائنات مولا علی مشکل کشا کی بارگاہ میں پیش نظر قبول فرما ماں حضرت فاطمہ الزہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش نظر قبول فرما حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام شہیدان کربلا تمام اہل بیت اتحاد کی بارگاہ میں پیش نظر قبول آمین پروردگار عالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش نظر قبول فرما آمین میرے جیران میرے میرا شاہ جیران حضور غوث العظم دستگیر کی بارگاہ پیش نظر قبول آمین یا سلطان غنی نواز معین الحق معین الدین حبیب اللہ کی بارگاہ پیش نظر قبول آمین پروردگار عالم سید مخدوم شدانی سنانی رحمۃ اللہ تعالی حضور اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ حضور مفتی اعظم علی رحمہ حافظ من سراج مندر میرار مندر حضور امین شریف تاج شریف تیرانی اماں کی بارگاہ پیش نظر قبول آمین آمین ثواب حضور تاج الدین علی رحمۃ اللہ تعالی علیہ قطب شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بنجاری چوک والے باب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش نظر قبول فرما آصف علی شاہ نادی علی شاہ افضل علی شاہ سلیمان علی شاہ باب فرید مست علی شاہ تمام اولیاء کرام کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش نظر قبول فرما آمین دیدار عالم کا ثواب عالم اسلام کے تمام اولیاء کرام کی بارگاہ میں پیش نظر قبول فرما آمین ہماری مولا کا ثواب عالم اسلام کے تمام سنی سید عقیدہ مرحمین ہم تمام لوگوں کے خاندان میں جتنے بھی مرحمین ہیں ان تمام مرحمین کا روح مقدسہ کو پیش نظر قبول فرما آمین خاندان میں جتنے بھی مرحمین ہیں پروردگار عالم ان تمام مرحمین کا روح مقدسہ کو پیش نظر قبول آمین سلپور کی سرزمین پر جتنے بھی مرحمین مدفون ہیں ان تمام مرحمین کا روح مقدسہ کو پیش نظر قبول فرما اللہ خانہ کے خاندان کے مرحمین مرحوم محمد سبحان خان صاحب مرحوم محمد پاپا خان مرحوم محمد رحیم خان
محمد انور خان محمد سلیم خان مالک مولا اسکراوا اور ان کے خاندان میں جتنے بھی مرحومین ہیں ان تمام مرحومین کا روح مقدسہ کو پیش نظر قبول فرما آمین اللہم مغفرت فرما تمام مرحومین کو جنت میں اعلی سے آمین آمین یا رسول اللہ تمام مرحومین کو قبر میں راحت آمین آمین تمام مرحومین کو عذاب قبر عذاب دوزخ عذاب حشر سے محفوظ فرما آمین اللہ تبارک تعالی تمام مرحومین کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت سے مشرف فرما آمین اللہ تبارک تعالی تمام مرحومین کو کل روز قیامت اپنے رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرما آمین یا اللہ عزیز کل روز قیامت ان کا نامہ اعمال جب انہیں دیا جائے تو ان کے دائیں ہاتھ میں نصیب فرما آمین یا رسول اللہ کی جباری پل صراط پر قرن پار کرنے کو آئے کہ مالک مولا پل صراط پار کرنے میں آسانی پیدا فرما مولا علی مشکل کشائی کی مشکل کشائی عطا فرما آمین اللہ تبارک تعالی اپنے محبوب کی وسیلے سے ہم تمام لوگوں نے جو مرحومین کے حق میں دعائیں کی مالک مولا ان دعاؤں کو مرحومین کے حق میں قبول فرما آمین اللہ ہماری فریادوں کو مرحومین کے حق میں قبول فرما آمین اے خدا کریم رحمان رحیم اے مالک مولا کے قریب پروردگار عالم اور بے شک ہمیں تیری کریم پہ ناز مولا اپنے محبوب کی وسیلے سے ہمارے پر کرم نازل فرما آمین آمین رحیم پروردگار عالم اور بے شک ہمیں تیری رحیمی پہ ناز ہے یا اللہ ہمارے اوپر خاص رحم نازل فرما اللہ یا اللہ تبارک تعالی ہم تمام لوگوں نے تیرا ذکر کیا پروردگار عالم اس ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما آمین یا اللہ عظیم جناب اختر بھائی نے اپنے گھر کو محفل ذکر سے سجایا ہے روشن کیا ہے مالک مولا اپنے محبوب کے وسیلے سے تو ان کی زندگی اور ان کے گھر والوں کی زندگیوں کو روشن فرما آمین اپنے آل اولاد کی زندگیوں کو روشن فرما آمین مالک مولا اپنے محبوب کی وسیلے سے ان کی امی جان جناب اختر بھائی کی امی جان کی عمر میں علم میں برکت عطا فرما آمین صحت اور سلامتی آمین تندرستی عطا فرما آمین پروردگار عالم گھر میں رہنے والے تمام لوگوں کو حاسدوں کے حسد سے نظر بد کی نظر سے شیاطین کی شر سے اور بلاؤں سے اور مصیبتوں سے محفوظ فرما آمین جناب اختر بھائی کے جتنے بھی بھائی اور بہن ہیں تمام لوگوں کی عمر میں برکت عطا فرما تمام لوگوں کو آپس میں اتحاد و اتفاق الفت و محبت عطا فرما تمام لوگوں کی روزی روزگار میں برکتی عطا فرما آمین یا اللہ تبارک تعالی اپنے محبوب کے وسیلے سے ہم تمام لوگوں نے مالک مولا یہاں جمع ہو کر جناب اختر بھائی کے گھر میں جمع ہو کر تیرا ذکر کر کے مالک مولا اپنے ہاتھوں کو اٹھایا ہے تیری بارگاہ میں اور اختر بھائی کے حق میں جو صاحب خانہ کے حق میں دعائیں کی ان دعاؤں کو مالک مولا ان کے حق میں قبول فرما آمین اللہ پروردگار عالم ہم میں سے جو جو مالک مولا اس محفل ذکر میں شامل ہوا اپنے گھر سے جو بھی نیت لے کر محفل ذکر میں شامل ہوا جو بھی مرادیں لے کر مالک مولا محفل ذکر میں شامل ہوا صرف اور صرف تیرے ذکر کے لیے شامل ہوا خالق کائنات اپنے محبوب کی وسیلے سے تیرا ذکر کرنا قبول فرما لے اللہ مولا تیرے محفل میں چل کر آنا قبول فرما لے مالک مولا کے وسیلے سے یا اللہ ہم نے سنا ہے پروردگار عالم جب تجھے اللہ کہ کوئی پکارتا ہے تو دوبارہ اللہ کہنے سے پہلے تو اس کی مغفرت فرماتا ہے پروردگار عالم تو ہماری مغفرت فرما دے یا اللہ تو اپنے محبوب کے وسیلے سے ہمارے دلوں میں ہمارے گھر والوں کے لیے ہمارے لیے جو بھی دعائیں ہیں ان دعاؤں کو قبول فرما دے اللہ کے دلوں کی باتوں سے واقف ہے یا اللہ تو ہمارے تمام کاموں سے واقف ہے پاک پروردگار عالم اپنے محبوب کے وسیلے سے ہمارے دلوں میں جو بھی دعائیں ہیں ان دعاؤں کو قبول فرما آمین جو بھی تمنائیں ان تمناؤں کو پورا فرما آمین یا اللہ ہم میں سے کوئی اگر مشکل میں ہے تو اس کی مشکل کشائی فرما دے آمین پریشان ہے اس کی پریشانی کو دور فرما دے آمین کوئی قرض دار ہے اس کے قرضوں کو سبک دوشی عطا فرما اللہ کوئی بیمار ہے اسے صحت اور سلامتی عطا فرما آمین اللہ کی کریم ہے اور تیرے ہاتھ میں بھلائی ہے پروردگار عالم بے شک یا اللہ عز و جل ہمارے حق میں بھلائی عطا فرما ہمارے گھر والوں کے حق میں بھلائی ہم سے کس کے بچے ہیں تو مالک مولا اگر وہ اسکولوں میں پڑھتے ہیں تو مالک مولا انہیں دین اور دنیا دونوں کے ان کے ہاتھ میں بہترین مستقبل عطا فرما اللہ ہمارے بچوں کو اور ہمارے ایمانوں کو مضبوطی عطا فرما آمین اللہ عز وجل محبوب کے وسیلے سے ہمارے آنے والے مالک مولا ہمارے جو بچے ہیں رب ذوالجلال ان بچوں کو گمراہی سے محفوظ فرما آمین تمام لوگوں کو
اور آگے سے محفوظ فرما، آمین، بدتینوں سے محفوظ فرما، آمین، سنیت پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اللہ آمین، حضوروں کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین، یا اللہ تو کریم پروردگار عالم، ہمارے آئمہ کرام نماز کی دعوت دیتے ہیں گھر گھر جا کر، اے مالک مولا تیرے گھر کی طرف لوگوں کے گھروں میں جا کر بلاتے ہیں رب ذوالجلال، اپنے محبوب کی صدقے دفعل میں ان کا تیرے گھر میں بلانا قبول فرما لے، آمین، آمین، قبول فرما لے، اللہ اعلی اولاد کی عمر میں علم میں برکت عطا فرما، آمین، مالک مولا ہمیں ان کے آل اولاد کی پرورش کرنے میں آسانیاں پیدا فرما، آمین، ان کے آل اولاد کی پرورش کو مستقبل کو بہترین عطا فرما، آمین، یا اللہ تو ان کی دعاؤں کو قبول فرما لے، اللہ یا اللہ دعائیں کا اکرام کے حق میں دعائیں کی ان دعاؤں کو قبول فرما لے، ہماری بچی کے ہاتھوں میں لال رکھتے ہوئے اس محفل ذکر کے صدقے دفعل میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، کائنات اے سچی بادشاہ تو ہی دلوں کو نجات عطا فرماتا ہے، آمین، سکون عطا فرماتا ہے، آمین، ہماری زندگیوں میں سکون عطا فرما، اللہ ہماری زندگیوں میں خوشحالی عطا فرما، آمین، ہماری آخرت کو آباد فرما، آمین، یا رسول اللہ نماز کی توفیق عطا فرما، اللہ آمین، نمازوں سے محبت عطا فرما، آمین، سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین، آمین، رمضان شریف کا مہینہ آ رہا ہے رب ذوالجلال، اس میں مالک مولا روزے فرض کیے گئے پروردگار عالم، ہم میں سے مالک مولا ان تمام روزوں کو رکھنے کی توفیق عطا فرما، آمین، آمین، مولا کسی کو بھی مالک مولا اس روزوں میں کوتاہی نہ کرنے کی توفیق، آمین، یا رسول اللہ، اپنے محبوب کے ساتھ کے دوپہر میں ہمیں ذمہ داری کے ساتھ روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرما، مالک مولا ہمارے لیے تیرا روزہ رکھنا آسان فرما، پاک پروردگار عالم کی کریم ہے مالک مولا، جسے بخشنے پہ آئے مالک مولا اپنی رحمت سے بخش دیتا ہے، اے خالق کائنات کو جسے نوازنے پہ آئے اپنی رحمت سے نماز دیتا ہے، اے خالق کائنات تیری ذات پاک کو وہ ہے پروردگار عالم، جب کسی کو نوازنا چاہے تو مالک مولا آسمان کو پھاڑ کے دیتا ہے، زمین کو چیر کے دیتا ہے، سمندر کو اچھال کے دیتا ہے، پاک پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کی رزق میں بے پناہ برکت، آمین، یا رسول اللہ، تنگستی کو دور فرما، آمین، مولا ہمیں دنیا میں بے حساب رزق عطا فرما، آمین، اور آخرت میں بے حساب مغفرت عطا فرما، اللہ اپنے گنہگار ہاتھوں کو تیری بارگاہ میں اٹھایا مالک مولا، اور ٹوٹے پھوٹے انداز میں تیرا ذکر کیا مالک مولا، ہمیشہ ہمیں تیرا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ پاک پروردگار عالم ہمارے محفل ذکر کو عروج عطا فرما، آمین، مالک مولا ہمارے محفل ذکر میں برکت عطا فرما، آمین، یا اللہ عز وجل اپنے محبوب کے وسیلے سے محفل ذکر کو فتنے میں مالک مولا محفوظ فرما، اللہ کریم کرم فرما، رحیم رحم فرما، ان اللہ ملائکہ یصلوا علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے اوپر پیار
آمین. یا الہی جب تمہیں واپسی ہوئی